अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांज़ेब। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात की बहाली का उसूली फ़ैसला हो गया है। अब ये मुज़ाकरात कहाँ होंगे और कब होंगे, तो इसके हवाले से अहम तरीन मालूमात मैं आगे शेयर करने जा रही हूँ। लेकिन पहले मौजूदा सूरत हाल का तनाजुर वाज़े कर दूँ ना, ताकि मामलात को समझने में आसानी हो सके। अच्छा, कहा यह जाता है कि जब दो लोग आमने सामने ज़िद पर आ जाएं और एक दूसरे को संगीन नताइज की धमकियों से वो डराएं और दोनों की ख्वाहिश ये हो कि पहले दूसरा फरीक पीछे हटे ताकि वो उसे कमज़ोरी का ताना देकर फिर अपनी फतह का जश्न मनाए, तो इसे पॉलिटिकल साइंस की ज़बान में गेम ऑफ चिकन कहते हैं। लेकिन अगर दोनों अपनी ज़िद के ऊपर कायम रहें और कोई भी पीछे हटने को तैयार ना हो, तो फिर दोनों के लिए नताइज नुकसानदेह होते हैं। तो अब कहा जाता है कि सदर ट्रंप भी ईरान के साथ यही गेम ऑफ चिकन खेल रहे हैं, जिसके लिए पहले उन्होंने खूब जोर लगाया। ताकत का आपने देखा कि बेदरेग इस्तेमाल करके ईरान के सामने गैर मशरूत उन्होंने सरेंडर का ऑप्शन रखा। जब काम नहीं बना ना, तो फिर मुज़ाकरात की मेज़ पर उन्हें आना पड़ा। लेकिन चूंकि मुज़ाकरात की मेज़ पर फिर जाहिर है कि वो गिव एंड टेक होता है, जहां दो बातें अपनी मनवाई जाती हैं, तो फिर जाहिर है ना कि एक आध बात जो है वो दूसरे की भी माननी पड़ती है। अब हालिया कॉन्क्लूडेड इस्लामाबाद मुज़ाकरात में भी कुछ ऐसा ही होने जा रहा था। मामलात जो हैं वो तकरीबन वो तय हो गए थे, लेकिन ऐन मौके पर या कह लें कि ऐन वक्त पे अमेरिका ने बैकआउट कर लिया, क्योंकि अमेरिका बहादुर की एक सदी से कायम चौधराहट और उसके सदर की आसमान को छूती अना वो जो दाव पर लगी हुई थी। लिहाजा फिर ईरान की एक बात भी मानना अमेरिका ने अपनी मौत से कम नहीं समझा। इस हवाले से CNN ने बड़ा दावा किया है कि दोनों फरीक यूरेनियम अफजूदगी रोकने पर तकरीबन इत्तफाक कर चुके थे, सिर्फ मुद्दत पर इख्तिलाफ बाकी था। अमेरिका ने 20 साल के लिए अफजूदगी रोकने की तजवीज़ दी थी, जबकि ईरान ने 5 साल की पेशकश की थी, जिसे अमेरिका ने मुस्तरद कर दिया। तो आप इस खबर को सदर ट्रंप फेक न्यूज़ कहकर मुस्तरद कर सकते हैं, लेकिन JD वेंस ने जो मुज़ाकरात हैं उसके बाद इंटरव्यू दिया है और इससे इस खबर को काफ़ी तक़वियत मिली है। क्योंकि हमारी ऑफ़र हतमी है, इसलिए अगला कदम ईरान को उठाना होगा। तो अब इसका क्या मतलब है? तो जनाब, इसका यही मतलब है कि जो जंग मैदान में नहीं जीत सका, अमेरिका का ख्याल था कि वो मुज़ाकरात के ज़रिए उस जंग को जीत जाएगा, लेकिन ईरान ऐसा क्यों करेगा? यही वजह है कि सदर ट्रंप की हालत अब ऐसे बदमस्त हाथी जैसी हो गई है, जो अक्सर अपनी ही फ़ौज को रौंदने का बाइस बन जाता है। और अब ये आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी और ईरान की बंदरगाहों का मुहासरा, ये सब इसी कैफियत का नतीजा है ना। चूँकि सदर ट्रंप को अब भी गलतफहमी है कि कई हफ्तों की जंग के बाद जो ईरान है वो कमज़ोर हो चुका है, लिहाजा दबाव डालकर ईरान को ज़्यादा लचक के साथ मुज़ाकरात की मेज़ पर लाया जा सकता है, जिसके लिए फिर ये बहरी नाकाबंदी की गई। अब इस फैसले के पीछे कौन है? तो इस के पीछे पता है ना कि फिर एक ही शख्स है जो कि दौरे हाजिर का हिटलर है। जी हाँ, मैं उसी नेतन्याहू की बात कर रही हूँ, जिसने मुज़ाकरात नाकाम बनाने के लिए अपनी काबिना को ये बताया कि JD वेंस ने इस्लामाबाद से वापसी के दौरान मुझे जहाज से फ़ोन किया और पूरी रिपोर्ट पेश की। उसने ये दावा भी किया कि अमरीकी इंतज़ामिया रोज़ाना की बुनियाद पर मुझे रिपोर्टिंग करती है कि मुज़ाकरात में क्या पेशरफ्त हो रही है। अच्छा, फिर नेतन्याहू ने इस बात की तस्दीक भी की है कि हालिया कशीदगी भी जो अमरीकी जानिब से ही सामने आई, क्योंकि वो ईरान की तरफ से मुआहदे की खुली खिलाफवर्जी बर्दाश्त नहीं कर सके। तो भाई, अब ये किस मुआहदे की बात की जा रही है? तो ये वही जंग बंदी मुआहदा है जिसके तहत सीज़ फायर के एवज़ ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ को फौरी तौर पे खोलना था। अब जाहिर है जिस पर अमल तो नहीं हुआ ना, और होता भी कैसे? बुनियादी शर्त जो पूरी नहीं हुई, क्योंकि इजराइल ने तो लबनान पे हमले बंद करने के बजाय आपने देखा ना कि उसने बढ़ा दिए थे। लिहाजा फिर इजराइल से बात मनवाने के बजाय सदर ट्रंप ने जो ईरान की बहरी नाकाबंदी है उसका फैसला किया, जिस पर हाल ही में इस्तीफा देने वाले सदर ट्रंप के मुशीर जो केंट ने ये वाजे किया है कि जब तक इजराइल को लगाम नहीं दी जाएगी और उसे अमरीकी फैसला साजी से दूर नहीं रखा जाता, मुज़ाकरात कामयाब नहीं होंगे। अब ये ऐसा काम है जो फिलहाल तो हमें होता हुआ दिखाई नहीं देता है, लेकिन आबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी पर भी जो अमरीकी माहिरीन हैं उन्होंने वही सवालात खड़े कर दिए हैं कि ये मंसूबा भी कामयाब नहीं हो सकता और इसके नतीजे में अमरीका को मज़ीद नुकसान उठाना पड़ सकता है, क्योंकि तेज़ रफ्तार ईरानी कश्तियाँ, छोटी सबमरीन्स, ड्रोन्स और बारूदी सुरंगें इस एसिमेट्रिक वॉर में ईरान को अपर हैंड फराम करती हैं, जबकि साइबर हमले इससे भी ज़्यादा मुहलिक साबित हो सकते हैं, चूँकि ईरान को इस फील्ड में चीन और रूस की मदद हासिल है, जो कि साइबर जंग में दुनिया में सबसे आगे समझे जाते हैं।
लिहाजा इस हवाले से जो अमरीकी माहिरीन हैं वो ये खदशा जाहिर कर रहे हैं कि आबनाए हुर्मुज़ में मौजूद अमरीकी जहाज़ों और कमांड सेंटर के दरमियान होने वाली कम्युनिकेशन को डिस्टर्ब किया जा सकता है, और जब कम्युनिकेशन डिस्टर्ब हो जाए तो फिर इन जहाज़ों का कंट्रोल कम्युनिकेशन हैक करने वालों के हाथ में होता है। अब वो चाहें तो उन्हें ऐसी जगह गाइड करके ले जाएं जहां बारूदी सुरंगें मौजूद हैं, या फिर उनको कोई गलत टारगेट दे दिया जाए जिससे वो अपना ही नुकसान कर बैठें। अच्छा, अब इस नाकाबंदी का बज़ाहिर जो मकसद है वो तो ईरान का मौशी गला घोटना है ना, लेकिन माहिरीन के मुताबिक ईरान कुछ हफ्तों तक इस दबाव को बर्दाश्त कर सकता है, क्योंकि हालिया अरसे में ईरान ने तेल की बड़ी मिकदार एक्सपोर्ट कर ली है और ज़्यादा अरसे तक इस नाकाबंदी को जारी भी नहीं रखा जा सकता, क्योंकि इस इकदाम से आलमी तेल की फराहमी मजीद मुतासिर होगी और पेट्रोल की कीमतें बढ़ने का इम्कान है, जिससे अमरीकी हुकूमत के लिए जो सूरत हाल है वो संभालना वो मुश्किल हो सकता है। अच्छा, वैसे भी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के मुताबिक इस जंग में अब तक 80 से ज़ायद तेल की तनसीबात तबाह या मुतासर हो चुकी हैं, जिनमें पैदावारी मराकज़, टर्मिनल्स और रिफाइनरीज शामिल हैं। अच्छा, फिर दुनिया को खाद की 30% सप्लाई भी इसी रास्ते से होती है, इसलिए अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक अगर आबनाए हुर्मुज़ का बहरान तवील हो गया तो ये आलमी सतह पर खुराक के शदीद बहरान का सबब भी बन सकता है। इसकी वजह खाद और तवानाई की तरसील में रुकावट, खुराक की कीमतों में इजाफा और फसलों की पैदावार में कमी होगी। अच्छा, अब अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे खुराक व ज़राअत के माहिरीन जो हैं उन्होंने भी खबरदार कर दिया है कि इससे गरीब ममालिक सबसे ज़्यादा मुतासर होंगे, चूँकि फसल काश्त के औकात मुकर्रर होते हैं और अगर ज़रूरी वसाइल वक्त पर ना मिलें तो पैदावार कम हो जाती है, महंगाई उससे बढ़ जाती है और आलमी जो मईशत है वो सुस्त पड़ जाती है। तो जनाब, फिर शायद यही वजह है कि अब अमरीकी सदर वो मुश्किल में आ गए हैं और इस वक्त में वो कोई फ़ैसला नहीं कर पा रहे हैं। अब गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने कहा कि ईरान ने पीर को अमरीकी इंतज़ामिया से रब्ता किया और वो बहुत बेचैनी से मुआहदा करना चाहते हैं। अब भाई किसने फ़ोन किया या किसने वसूल किया, तो ये तो अमरीकी सदर ने बताया ही नहीं, जबकि ईरान ने भी इसकी तस्दीक नहीं की है। अब आप खुद सोचें ना कि ऐसे हरबों या फिर गेम ऑफ चिकन से ईरान पर कोई असर पड़ेगा, जबकि यही सदर ट्रंप ये 2 दिन पहले भी कह चुके हैं कि मुआहदा हो या नहीं हो इससे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बहरहाल वही नाकाबंदी ने तो सूरत हाल में मज़ीद गैर यकीनी पैदा कर दी है और ये अभी वाज़ेह नहीं है कि अमरीका इसे नाफिज करने के लिए वो कहाँ तक फ़ौजी इक़दामात करेगा और ईरान वो आने वाले दिनों में क्या रद्द अमल देगा। लेकिन चीन ने तो बड़ा स्ट्रॉन्ग रद्द अमल दे दिया है। अब चीन का कहना है कि ईरान के साथ इसके अहम तजारती और तवानाई के मुआहदे मौजूद हैं जिनका एहतराम किया जाएगा। चीन अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगा और दीगर ममालिक से भी चीन तवक्को रखता है कि वो इन मामलात में मुदाखलत ना करें। अच्छा, अब आम तौर पे आपने देखा ना कि चीन ऐसी स्टेटमेंट्स वो सरेआम नहीं देता, ये चीन का तरीक़ाकार ही नहीं है ना। और अगर कोई सख्त बात कन्वे वो करते भी हैं तो वो पसे पर्दा या फिर इनडायरेक्ट बात के ज़रिए अपनी नाराज़गी का इजहार करते हैं। लेकिन यहाँ तो चीन ने खुलकर ये कह दिया है कि वो अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। अच्छा, अब ईरान का 80% जो तेल है वो चीन खरीदता है, तो क्या वो फिर ज़्यादा अरसे तक इसकी इजाज़त देगा? यकीनन नहीं। फिर वही होगा ना जिसका अमरीकी माहिरीन खदशा ज़ाहिर कर रहे हैं, यानी कि साइबर हमले। अच्छा, वैसे इन ख़तरात का अमरीका को बड़े अच्छे तरीके से अदराक है, इसलिए अब एक अमरीकी एहलकार ने अपने मुल्की मीडिया को ये बताया है कि ईरान के साथ राब्ता जारी है और मुआहदे की तरफ पेशरफ्त हो रही है, जिसके मुताबिक अगर मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई तो जंगबंदी में तोसी भी की जा सकती है ताकि मज़ीद वक्त मिल सके। अब इसके हवाले से तुर्किया का नाम भी आ रहा है कि वो दोनों ममालिक के दरमियान जो इख्तिलाफात हैं वो कम करने की कोशिश कर रहा है। अब ये जो बात है वो इसलिए भी देखें हकीकत से थोड़ी करीब लगती है, चूँकि आपने ये देखा ना कि गुज़िश्ता चंद दिनों में इजराइल की तोपों का रुख वो अचानक से तुर्किया की जानिब मुड़ गया है और उसकी सियासी लीडरशिप ने ईरान के बाद तुर्किया को खित्ते में इजराइल के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दे दिया है। लेकिन अमरीकी मीडिया ने वाज़े तौर पे एक और मुज़ाकराती दौर का इम्कान जाहिर कर दिया है, जो कि जाहिर है कि इंतहाई हौसला अफजा खबर है। अब ये मुतवक्का मुज़ाकरात ये कहाँ होंगे, तो इस हवाले से जेनेवा और एक बार फिर इस्लामाबाद का नाम सामने आ रहा है। अब अहम बात यह है कि कुछ पाकिस्तानी सहाफ़ियों ने भी ये दावा किया है कि मुज़ाकरात का अगला दौर वो जुमेरात को इस्लामाबाद में मुतवक्के है। अच्छा, अब रॉयटर्स ने भी इस्लामाबाद
مذاکرات کا امکان ظاہر کیا ہے اور رائٹرز نے پاکستان میں ایرانی سفارت خانے کا حوالہ دے کر بات کی ہے کہ رواں ہفتے یا آئندہ ہفتے مذاکرات اسلام آباد میں ممکن ہیں۔ اچھا، ایسا ہی تاثر پھر گزشتہ روز وزیر اعظم شہباز شریف کی گفتگو میں بھی ملا ہے، گو کہ انہوں نے کھل کر تو نہیں بتایا کہ آخر پس پردہ چل کیا رہا ہے، لیکن ان کا کہنا تھا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان سٹکنگ پوائنٹس پر اتفاق رائے کی کوششیں اس وقت کی جا رہی ہیں۔ اچھا، تو اب وہ پوائنٹس کیا ہیں؟ تو امریکی میڈیا کے مطابق وہ 3 بنیادی نکات ہیں جن کا ذکر میں نے اپنے گزشتہ ولاگ میں بھی میں کر چکی ہوں۔ اب ایک، ایران کا مکمل طور پہ یورینیم افزودگی بند کرنا، پھر نیتنز اور فردو کی اہم جوہری تنصیبات ختم کرنا، اور تیسرا 450 کلو گرام کے قریب انتہائی افزودہ یورینیم امریکہ کے حوالے کرنا۔ اب دیکھیں نا کہ یہ ایسے نکات ہیں جن پر جنگ سے پہلے بھی کافی حد تک اتفاق رائے تو ہو چکا تھا، جیسا کہ عمانی وزیر خارجہ نے بھی اپنے بیان میں کہا تھا، لیکن اس کے بعد پھر ہم نے یہ دیکھا کہ امریکہ نے ایران پر حملہ کر دیا، کیونکہ صدر ٹرمپ ایک تو اسرائیل کے ہاتھوں کھلونا بن گئے ہیں، اور دوسرا انہیں ان کا جو غرور اور تکبر ہے نا وہ لے ڈوبا ہے، اور پھر اللہ کے حکم سے آپ نے دیکھا کہ پھر وہ خاک میں بھی مل گیا۔ لیکن اب ایک اور مشکل آڑے آ گئی ہے، چونکہ ایران پر حملہ کرنے سے ان کا جو روایتی سیاسی حلقہ ہے وہ تو پہلے ہی ناراض ہے، اور اسی وجہ سے امریکہ میں اس وقت میں اسرائیل سے دوری اختیار کرنے کا جو مطالبہ ہے وہ بہت زور پکڑ رہا ہے۔ اور اس کی ایک مثال یہ گزشتہ روز نیو یارک میں ہونے والا بڑا مظاہرہ ہے، جس میں اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی کے خلاف احتجاج کیا گیا، اور امریکی میڈیا کے مطابق 100 سے زائد مظاہرین کو گرفتار بھی کیا گیا۔ اچھا، اب یہ جو پریشر ہے نا یہ اپنی جگہ پہ، لیکن اگر ان حالات میں صدر ٹرمپ ایران کے ساتھ کوئی معاہدہ کرتے ہیں تو امریکہ میں موجود ظاہر ہے کہ جو اسرائیلی لابی ہے وہ تو ان کے خلاف ہو جائے گی نا، جس کا پھر اثر نومبر میں ہونے والے جو مڈ ٹرم الیکشنز ہیں ان پر پڑے گا، جس میں اگر ریپبلکن پارٹی کو شکست ہو گئی تو کانگریس میں حاصل جو اکثریت ہے اس سے ہاتھ دھونا پڑے گا، اور اس صورت میں معاملات وہ ظاہر ہے کہ زیادہ بگڑ گئے تو پھر امپیچمنٹ کا امکان پیدا ہو سکتا ہے۔ لہٰذا پھر یہ 2 دھاری تلوار ہے، اور یہ سوچ امریکی صدر کو اس وقت میں کھائی چلی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے ابھی جیسا کہ میں نے پہلے کہا نا کہ ان کی حالت اس وقت وہ ایک بدمست ہاتھی جیسی ہو گئی ہے، جو راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ کو روندنے کی کوشش کرتا ہے، اور ایسی کیفیت میں انہوں نے اتوار کی ساری رات جو ہے صدر ٹرمپ نے وہ جاگ کر گزاری، کیونکہ وہ ساری رات سوشل میڈیا پر پوسٹیں شیئر کرتے رہے۔ اب رات 9 بجے سے صبح 4 بجے تک ٹرمپ نے اوسطاً ہر گھنٹے مختلف پوسٹیں شیئر کی ہیں۔ رات 9 بجے کی پوسٹ میں ٹرمپ نے پوپ لیو کو خارجہ پالیسی کے لیے نقصان دہ قرار دے کر تنقید کا نشانہ بنایا۔ پھر 1 گھنٹہ بھی نہیں گزرا تھا کہ ٹرمپ نے اے آئی سے بنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شبیہ جیسی اپنی تصویر کی پوسٹ شیئر کر دی، اور پھر اس پوسٹ کو دیکھ کر کرسچن ورلڈ میں تو جیسے طوفان آ گیا۔ اب ظاہر ہے نا کہ کرسچنز کی مذہبی دل آزاری ہوئی، جس کے بعد پھر یہ پوسٹ انہیں ڈیلیٹ کرنا پڑی۔ اچھا، اس کے بعد پھر انہوں نے چاند پر ٹرمپ ٹاور کی تصویر شیئر کر دی، جس کے ساتھ کچھ لکھا بھی نہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ پھر رات 12:30 بجے ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی کا بیان دے دیا، جس کے بعد رات 2:30 بجے سابق صدر جو بائیڈن، جنہیں عام طور پہ صدر ٹرمپ سلیپی جو کہتے ہیں، ان کے اور ان کے بیٹے کی کرپشن کے بارے میں مضمون شیئر کیا۔ اچھا، پھر ابھی 2 منٹ بھی نہیں گزرے تھے کہ یہی مضمون پھر انہوں نے دوبارہ شیئر کر دیا، جس کے بعد صبح 4:10 پر آبنائے ہرمز بلاک کرنے کی ایرانی خبر پھر وہ پوسٹ کر دی۔ اچھا، پھر ان پوسٹوں کے علاوہ بھی صدر ٹرمپ نے درمیانی وقفے میں کئی مضامین اور دیگر جو اطلاعات تھیں وہ بھی شیئر کی، جن کا کوئی سر تھا نہ پیر۔ تو یہ وہ ذہنی کیفیت ہے، یا کہہ لیں کہ یہ وہ ذہنی حالت ہے جس کا شکار صدر ٹرمپ اس وقت دکھائی دیتے ہیں۔ اب دیکھیں نا، پوری دنیا میں یہ مطالبہ زور پکڑ رہا ہے کہ صدر ٹرمپ پوپ لیو کی توہین کرنے پر معافی مانگیں، لیکن انہوں نے تو اس سے بھی انکار کر دیا ہے، بلکہ اس کے برعکس پوپ لیو پر صدر ٹرمپ نے جو اپنی تنقید ہے وہ مزید سخت کر دی ہے۔ ان کے مطابق پوپ کی جانب سے مخالفت غلط ہے، اور وہ جرائم کے معاملے پر کمزوری دکھانے والے شخص ہیں، لیکن پوپ لیو نے اس تنقید کو مسترد کیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ وہ جنگ کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں گے، چاہے ٹرمپ ان پر تنقید ہی کیوں نہ کریں، چونکہ بہت زیادہ معصوم لوگ مارے جا رہے ہیں، اور کسی نہ کسی کو کھڑا ہو کر یہ کہنا ہوگا کہ اس سے بہتر راستہ بھی موجود ہے۔ پوپ لیو کا یہ بھی کہنا تھا کہ ویٹیکن کی امن اور مفاہمت کی اپیلیں انجیل کی تعلیمات پر مبنی ہیں، اور وہ ٹرمپ انتظامیہ سے بالکل بھی خوف زدہ نہیں ہیں۔ اب وہ تو خوف زدہ نہیں ہیں، لیکن صدر ٹرمپ تو خوف زدہ ہیں، کیونکہ پوپ کا تعلق بھی تو امریکہ سے ہی ہے۔ بہرحال اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے پھر ایران بھی پوپ کی حمایت میں آگے آیا ہے۔
ایرانی صدر نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ میں ایران کی عظیم قوم کی جانب سے آپ کی توہین کی مذمت کرتا ہوں اور یہ واضح کرتا ہوں کہ امن اور بھائی چارے کے پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بے حرمتی کسی بھی آزاد انسان کے لیے قابل قبول نہیں۔ اللہ آپ کو عزت عطا فرمائے۔ لیکن صدر ٹرمپ پر تو اس کا پھر الٹا ہی اثر ہوا۔ انہوں نے کیوبا کو دھمکی دے ڈالی کہ ایران کے ساتھ کشیدگی کم ہونے کے بعد امریکہ کیوبا کا رخ کر سکتا ہے۔ تو جناب اگر ایسی امریکی انتظامیہ سے پاکستانی حکام دنیا میں امن کے لیے یہ کوارڈینیشن کر رہے ہیں تو واقعی یہ تو پھر بڑی بات ہے۔ اور اس حوالے سے وزیر اعظم نے گزشتہ روز کابینہ کو اعتماد میں لیا اور ان کا کہنا یہ تھا کہ پاکستان کو وہ عزت ملی ہے جو تاریخ میں کسی کو ملتی ہے۔ اس حوالے سے پھر کابینہ میں ایک قرارداد تشکر بھی منظور کی گئی اور جس میں کہا گیا کہ وفاقی کابینہ اسحاق ڈار اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کی شبانہ روز کوششوں کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے، جنہوں نے راتیں جاگ کر انتہائی احسن طریقے سے معاملات کو نبھایا ہے۔ اب یقیناً یہ دونوں شخصیات یہ تعریف کی مستحق ہوں گی، لیکن کیا ہی اچھا ہوتا نا کہ اگر ان کے ساتھ ساتھ کابینہ وہ عوام کو بھی خراج تحسین پیش کر دیتی تو کیا ہو جاتا؟ بھئی ظاہر ہے نا کہ عوام کی سپورٹ کے بغیر یہ سب تو پھر ممکن ہی نہیں تھا۔ اچھا پھر تمام سیاسی جماعتوں نے حکومت کو ایسا ماحول بھی فراہم کیا جس سے یہ کام کرنے میں مزید آسانی پیدا ہوئی، لیکن وزیر اعظم یا کابینہ کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ ان کا بھی ذکر کریں۔ حالانکہ بالائی طبقے کے اپنے ہی رنگ ڈھنگ ہوتے ہیں۔ اب اس بالائی طبقے کی جو تعریف ان کے اپنے لوگ کرتے ہیں نا، وہ میں آگے چل کر آپ کے سامنے رکھتی ہوں، لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ اندھا بانٹے ریوڑیاں مڑ مڑ کر اپنوں کو۔ تو یہی کام وزیر اعظم اور ان کی کابینہ نے کیا ہے۔ لیکن اس ابلے ہوئے دودھ سے جو بالائی پنجاب حکومت نے اتاری ہے نا، اس کی تو جناب پھر مثال ہی نہیں ملتی۔ ظاہر ہے نا کہ عالمی سطح پر ملکی کامیابی کو کیش کرنے کا پھر اس سے اچھا موقع کب ملتا؟ تو اس لیے پنجاب حکومت کی ترجمان نے ایک سروے کی فائنڈنگز پیش کی ہیں، جس میں پنجاب حکومت کی 2 سالہ کارکردگی کا جائزہ لیا گیا ہے، جس کے مطابق پنجاب کے 69% افراد نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کیا۔ نون لیگ کو پنجاب کی مقبول ترین سیاسی جماعت قرار دیا ہے اور 55% نے آئندہ الیکشن میں ووٹ دینے کی حامی بھی بھری ہے۔ تو اب میرا خیال ہے کہ اس کے بعد اگر قومی الیکشن نہیں تو کم از کم پنجاب میں بلدیاتی انتخابات تو پھر ہو ہی جانے چاہیے۔ کیا خیال ہے؟ جس کے لیے الیکشن کمیشن 2 سال سے منتے ترلے کر رہا ہے، لیکن پنجاب حکومت حامی نہیں بھر رہی کیونکہ اس طرف جانا ہی نہیں ہے۔ خیر، پنجاب حکومت کی ترجمان کے مطابق یہ سروے آئی پوڈ نے کیا۔ تو اب یہ سروے یہ کس کی فرمائش پر ہوا اور کس نے اس کی فنڈنگ کی؟ تو یہ بات پنجاب کی جو ترجمان ہیں انہوں نے تو بتائی ہی نہیں۔ لیکن جب میں نے آئی پوڈ پاکستان کی ویب سائٹ وزٹ کی نا تو مجھے سمجھ میں آ گیا، چونکہ وہاں پنجاب حکومت کی پروموشن کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آیا۔ بہرحال اس میں خود تو کچھ نہیں کہوں گی، یہ البتہ نون لیگ کے ایک دانشور ہیں عطا اللہ قاسمی صاحب، جن کی کوئی 12 سال پرانی ایک تحریر وہ میری نظروں سے گزری، جو کہ موجودہ حالات پہ نا کافی حسب حال لگتی ہے، جس میں وہ اپنے تجربات کی روشنی میں ایسے ہی بالائی طبقے کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ مجھ سے اکثر پوچھا جاتا ہے کہ آپ اکثر بالائی طبقے کا ذکر کرتے ہیں، یہ بالائی طبقہ آخر چیز کیا ہے جس نے ہم سب کی نیندیں حرام کی ہوئی ہیں؟ تو اس پر وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ طبقہ ہے جو دودھ پر سے بالائی اتار کر کھا جاتا ہے اور باقی جو پھوک بچتا ہے اس میں چھپڑ کا پانی ملا کر 18 کروڑ عوام میں تقسیم کر دیتا ہے۔ اچھا اب چونکہ آبادی وہ 25 کروڑ سے تجاوز کر گئی ہے اور جس طرح کی یہاں اکثریتی آبادی کے حالات ہیں تو اس سے تو پھر یہی لگتا ہے نا کہ اب چھپڑ بھی سوکھ گئے ہوں گے، کیونکہ اس وقت سیاسی پھوک کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آ رہا نا۔ کہتے ہیں نا کہ جس کے پاس نہ مینڈیٹ اپنا ہے اور نہ ویژن۔ اب سینئر تجزیہ کار ہیں سہیل وڑیچ، ان کے مطابق حکومت اپنی ڈے ٹو ڈے لائف فیلڈ مارشل کی طاقت سے گزار رہی ہے، نہ کہ اپنی سیاسی طاقت سے انہیں سپورٹ کرنے کے قابل ہے، جبکہ بیرونی کامیابیوں کا اثر بھی زیادہ دیر تک قائم نہیں رہنے والا۔ یعنی ان کے مطابق بہت جلد سب پرانی تنخواہ پر آ جائیں گے، جہاں پہ معاشی مسائل وہ ایک بار پھر سے حاوی ہو جائیں گے۔ لیکن بہرحال شاید اسی لیے کہا جاتا ہے نا کہ بیرونی حالات سے استحکام حاصل بھی ہو جائے نا تو اس وقت تک وہ پائیدار نہیں ہوتا جب تک اندرونی امن و استحکام حاصل نہ ہو جائے۔ مگر جناب دنیا میں مصالحت کی کوشش کرنے والی یہ حکومت یہ اپنے ملک کے اندر اس اصول کو لاگو کرنے سے قاصر ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے نا کہ عمران خان کو قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے اور ان کے علاج سے ان کے وکیل کے بقول بالکل یہ غافل ہیں۔ اچھا اب سلمان صفدر نے جو عمران خان سے حالیہ ملاقات کی اس
اس کے بعد انہی دو نکات کے اوپر انہوں نے زور دیا ہے. لیکن آج بھی عمران خان سے فیملی کی ملاقات نہیں کروائی گئی. منگل کا دن تھا جبکہ عمران خان کے جو وکیل ہیں وہ گزشتہ روز تیسری مرتبہ اڈیالہ جیل گئے تاکہ سپریم کورٹ میں اپیل کے لیے عمران خان اور بشرا بی بی کے دستخط شدہ لیگل ڈاکیومنٹس وہ حاصل کیے جا سکیں، جس کے لیے جو قانونی میعاد ہے وہ ختم ہو رہی ہے. لیکن ان کے وکیل کو یہ بتایا گیا کہ ریکارڈ میں ایسے کوئی ڈاکیومنٹس موجود ہی نہیں ہیں. حالانکہ ان کے وکلاء کے مطابق 7 اپریل کو کوریئر کے ذریعے یہ ڈاکیومنٹس بھجوائے گئے تھے جنہیں 9 اپریل کو جیل انتظامیہ نے ریسیو کیا، جس کا ریکارڈ کوریئر سروس کے پاس ہے، لیکن جیل انتظامیہ وہ اس سے انکاری ہے. تو اب اس ماحول میں سیاسی استحکام وہ آئے گا کیسے؟ تو اس پر آئندہ ولاگ میں مزید بات کروں گی. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.